بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں راجہ گلشن۔ آج ہم بات کر رہے ہیں پیٹرول پر۔ پیٹرول گزشتہ دنوں 74 روپے پر لیٹر پہ آ چکا تھا۔ محسوس ہو رہا تھا کہ اب پاکستان میں ہر چیز آسانی پہ آ جائے گی، کرایوں میں کمی ہو جائے گی، لیکن کیا ہوا، کراچی سے اس مہم کا آغاز کیا گیا اور پیٹرول پمپ پر پیٹرول ملنا بند ہو گیا، جس کی وجہ سے پورے پاکستان میں پیٹرول کی شارٹیج شروع ہو گئی۔ آخر کار اب گزشتہ دن 25 روپے حکومت کو اضافہ کرنا پڑا، جس کے وجہ سے سوشل میڈیا پر ہر جگہ شور مچ چکا ہے۔ اب وزارت پٹرولیم نے ایک اور بم پھاڑ دیا ہے کہ 1500 پیٹرول پمپس ایسے ہیں جو غیر رجسٹرڈ ہیں، جنہیں حکومت جانتی نہیں ہے، وہ ہمارے قانون کے دائرے سے باہر جا رہے ہیں۔ اوپر سے ٹرانسپورٹ کے جو یونین کے صدر ہیں جٹ صاحب لاہور سے غالباً، انہوں نے یہ بھی اعلان کر دیا ہے کہ ہم 20% کرائے میں اضافہ کر رہے ہیں، کیونکہ پیٹرول بڑھ گیا ہے، اگر پیٹرول کم ہوگا تو ہم کرایوں میں کمی کر دیں گے۔ مشکل ہو رہی ہے ہر چیز میں، اپنا خیال رکھے گا۔ جاتے جاتے میرا یہ چینل راجہ گلشن گولڈ سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کرتے جائیے گا۔ پاکستان زندہ آباد۔